بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین آج ہم گاؤں قوام نیلے کے اندر موجود ہیں ڈسٹرکٹ انڈینی اور آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں ایک خوبصورت اللہ کا گھر میڈیا مسجد تیار ہو چکی ہے یہاں ان کی پرانی مسجد تھی جو شہید کی وہ مڈ مسجد تھی جو اس طرح کی مسجدیں ہم آپ کو دکھاتے ہیں خستہ حال وہ مسجد آپ انہوں نے شہید کر دیا اس کی جگہ یہ خوبصورت مسجد مسجد ناظمہ جو اسلام الدین صاحب نے لندن یو کے سے ڈونیٹ کی ہے مسجد ناظمہ جو اسلام الدین صاحب نے لندن یو کے سے ڈونیٹ کی ہے ماشاءاللہ اب یہ مسجد تیار ہو چکی ہے آئیے اب ہم آپ کو اس مسجد کا وزٹ کرواتے ہیں ماشاءاللہ پوری بستی کے لوگ یہاں آئے ہوئے ہیں نماز عصر کا وقت ہو چکا ہے نماز عصر یہاں پر کیا ہوگی السلام علیکم برادر ماشاء اللہ دیکھیے یہ بہت سے بھائی مسجد کے اندر آ چکے ہیں یہ مسجد کا مین حال ہے یہاں تقریباً 250-250 مرد جو ہے وہ نماز پڑھ سکتے ہیں ماشاء اللہ اتنی مسجد ہے کبھی ان شاء اللہ یہاں نماز عصر ادا ہوگی تو یہ پہلی بھی یہاں آئی ہوئی ہے ماشاء اللہ السلام علیکم سسٹر یہ دیکھیے ماشاء اللہ پہلے بھی یہاں آئی ہوئی ہیں بہت بڑی تعداد میں یہاں پہلے آئی ہوئی ہیں ان کو ہم درخواست کریں گے کہ سورہ فاتحہ پڑھیں اور اسلام الدین صاحب کی فیملی کے جتنے بھی لائقین ہیں ہم ان کو پیش کریں پلیز سسٹر ریڈ سورہ فاتحہ جوائے تو سمیں سوال ہم لوگ کو ساؤٹ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ماشاء اللہ یہ بہنوں نے سورہ فاتحہ پڑھی یہ سورت ام الشفا بھی ہے ام القرآن بھی ہے اس کا ثواب ہم اسلام الدین صاحب کی فیملی کے جتنے بھی لواحقین ہیں ان کو پیش کر دیں اس طرح پر مردوں کا وضو خانہ ہے یہ دیکھیے یہاں پر مردوں کا وضو خانہ بنایا گیا ہے یہاں اس وقت بھائی نماز بھی پڑھ رہے ہیں کیونکہ یہاں پر پانی نہیں ہے ویل نہیں ہے تو یہ دور سے بھر کے لاتے ہیں ان یلو اینڈ یہ جو ڈبے ہیں ان میں گیلن جو ہے اور اس نیلے بڑے ڈرم میں ڈالتے ہیں اور اس سے پانی بھرتے ہیں اس طرف ٹیرس بنائی گئی ہیں اسی طریقے سے دوسری طرف خواتین کے لیے جو ہے وہ ٹائلٹس اور وضو خانہ جو ہے وہ اسی طرح بنایا گیا ہے وہ بھی ہم آپ کو بعد میں دکھائیں گے تو اب یہاں پر اذان سے نماز عصر سے آپ اس مسجد ناظمہ کا افتتاح ہونے جا رہا ہے پلیز چیک ڈو اذان اشهد ان لا اله الا الله
اللہ الرحمن الرحیم ناظرین آج ہم قوم نیلے گاؤں کے اندر ہے ڈسٹرکٹ ہندانی ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں آج اس میرے پیچھے ایک خوبصورت مسجد ہے یہ میڈیم مسجد ہے اور مسجد کا نام ہے مسجد ناظمہ اور یہ ڈونیٹ کیا ہے اسلام الدین نے لندن یو کے سے آج اس کا افتتاح ہے افتتاح ہو چکا ہے اذان ہو چکی ہے نماز عصر ادا ہو چکی ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کتنی بڑی تعداد میں بہنیں یہاں موجود ہیں کتنی بڑی تعداد میں سارا دکھائیے جی بہنیں موجود ہیں بچیاں موجود ہیں اور اس طرف دیکھیے یہ بچے مرد موجود ہیں ہمارے بھائی اسی طرح بچے موجود ہیں اسلام الدین صاحب آپ کو بہت بہت مبارک ہو آپ نے بہت بڑا صدقہ جاریہ کیا ہے یہ بستی قوم نیلے یہاں کی 3000 آبادی ہے 3000 افراد 3000 افراد یہاں بستے ہیں جن کے لیے آپ نے یہ خوبصورت اللہ کا گھر جو ہے وہ ڈونیٹ کیا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو بہت برکت عطا فرمائے دعا سے پہلے میں ایک اپیل کرنا چاہوں گا کہ یہاں پانی نہیں ہے اس بستی کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کتنی بڑی آبادی ہے یہ تو ابھی کچھ لوگ آئے نا ابھی اس طرح گھروں میں کھیتوں میں کام کر رہے ہیں تو ان کو پانی چاہیے یہاں ایک بڑا بگ کمیونٹی ویل لگے گا 6500 پاؤنڈ میں تو کون خوش نصیب ہے جو 6500 پاؤنڈ میں ایک بگ کمیونٹی ویل ڈونیٹ کرے گا پہلا حق اسلام الدین صاحب آپ کا ہے اگر آپ کو اللہ توفیق دے تو آپ ان کے لیے ویل ڈونیٹ کریں یا پھر کوئی اور بہن بھائی آگے بڑھے اسی طرح یہاں مسجد میں کارپٹ کی ضرورت ہے 500 پاؤنڈ میں آپ کارپٹ ڈونیٹ کر سکتے ہیں ساؤنڈ سسٹم کی ضرورت ہے 500 پاؤنڈ میں آپ ساؤنڈ سسٹم ڈونیٹ کر سکتے ہیں یہاں اس گاؤں میں بجلی ہے لیکن باقی کام کروانے کے لیے 500 پاؤنڈ چاہیے وائرنگ پنکھے پانچ پنکھے لگ جائیں گے 8 لائٹیں لگ جائیں گی اللہ کا گھر روشن ہو جائے گا تو یہ 1500 کا پیکج مزید بنتا ہے تو دیکھتے ہیں کون خوش نصیب اسلام الدین صاحب مجھے امید ہے کہ یہی آگے بڑھیں گے اور اس صدقہ جاریہ میں شامل ہو جائیں گے ناظرین جتنے بھی بہن بھائی اس وقت تکبیر ٹی وی دیکھ رہے ہیں یہ دیکھیے کتنا بڑا جذبہ پھر دکھائیے جی کتنی بڑی تعداد میں لوگ آئے ہیں عورتیں ہیں مرد ہیں بچے ہیں اور یہ آج خوش ہے ان کے لیے آج عید کا دن ہے یہ بہت خوش ہے ان کے لیے آج عید کا دن ہے کہ آج ان کے گاؤں میں پہلے مسجد تھی بات یہاں چھوٹی سی مڈ مسجد تھی جس کو شہید کر دیا گیا آج ان کی ایک خوبصورت بڑی مسجد جو ہے میڈیم مسجد جو ہے یہ یہاں پر تعمیر ہو چکی ہے تو آپ دعا کرتے ہیں آپ بھی ناظرین آگے بڑھیے اور کسی ایک بستی کے لیے بھی ایسی ہزاروں بستیاں ہیں جہاں پر جو ہے وہ مسجدیں ہم نے بنانی ہے اب پہلے میں اردو میں دعا کروں گا اسلام الدین بھائی کے لیے ان کی فیملی کے لیے اور پھر ہمارے ساتھ اس مسجد کے امام جو ہیں وہ دعا کریں گے آمین اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی علی سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلی علی رب کریم ہمارے بھائی اسلام الدین نے تیرا یہ خوبصورت گھر مسجد ناظمہ مولا کریم یہ تعمیر کیا اس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما اس کے اس صدقہ جاریہ کے صدقے ان کی صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما مولا کریم اس صدقہ جاریہ کے صدقے ان کے فیملی کے جتنے بھی لواحقین اس فانی دنیا سے چلے گئے مولا کریم ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما مولا کریم اس مسجد ناظمہ کے صدقے اسلام الدین صاحب کی فیملی پہ کرم فرما بچوں پہ کرم فرما غیب سے رزق عطا فرما رحمتیں اور برکتیں عطا فرما اور ہر قسم کے آفات و بلیات سے محفوظ فرما مولا کریم ان کے صدقہ جاریہ کو قبول فرما اور اپنی خاص رحمتیں اور برکتیں عطا فرما آمین بجاہ سید المرسلین شیخ دعا آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم آمین السلام علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آمین ویحق اللہ الحق بکلماته ولو کرہ المجرمون آمین علی اللہ توکلنا ربنا لا تجعلنا فتنة من القوم الظالمین آمین ونجینا برحمتك من القوم الكافرین آمین وکفا باللہ ولیا وکفا باللہ شہیدا وکفا باللہ نصیرا وکفا باللہ حسیبا وکفا باللہ وکیلا وکفا بربک ہادیا ونصیرا وکفا بربک بذنوب عبادی خبیرا نصيرا كفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا سكفيكهم الله وهو السميع العليم سكفيكهم الله وهو السميع العليم ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين
المسلمين ونجينا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأن الباطل باطل اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اصرف عنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير. آمين. غفرانك ربنا وإليك المصير. آمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد المجاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاهدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الشاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الحافظين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد الذاكرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيد العاقلين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اسلامی قلب کے ساتھ ناظرین جڑے رہیے اور اس طرح کے اللہ کے گھر بنانے میں آپ بھی آگے بڑھئے. جزاک اللہ.